की हिकायत व रिवायत का मौजू लेकर हाजिर खिदमत हूँ। गुज़िश्ता वीडियो में पार्ट 1 आपके सामने रखा गया था। इंशाअल्लाह आज पार्ट 2 तौबा की हिकायत व रिवायत के बारे में इंशाअल्लाह आपके सामने बयान किया जाएगा। मेरा नाम मोहम्मद आदिल अत्तारी कादरी है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आदिल कादरी पॉडकास्ट। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह एंड तक देखेंगे तो आपका एक ज़हन बनेगा अपने गुनाहों से तौबा करने का, अल्लाह की बारगाह में रुजू करने का, रब करीम का कुर्ब हासिल करने की जस्तजू आपके दिल में पैदा होगी। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा ताकि आप भी हमारे साथ इस कार्य खैर में शामिल हो सकें। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो के जाने। मोहतरम सामीईन किराम, सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और अकाबिरीन उम्मत रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन ने तौबा के बारे में तरगीबी कलाम इरशाद फरमाया है। हजरत सय्यदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह ताला से तौबा करो, बेशक मैं भी दिन में 100 मरतबा इस्तिगफार करता हूँ। हजरत सय्यदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि बेशक अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदे की तौबा से उस शख्स से ज्यादा खुश होता है जो किसी हलाकत खेज पथरीली जमीन पर पड़ाव करे, उसके साथ उसकी सवारी भी हो जिस पर उसके खाने पीने का सामान लदा हुआ हो, फिर वो सर रखकर सो जाए, फिर जब वो बेदार हो तो उसकी सवारी जा चुकी हो तो वो उसे तलाश करे यहां तक कि गर्मी व शिद्दत, प्यास या जिस वजह से अल्लाह तबारक व तआला चाहे परेशान होकर कहे कि मैं उसी जगह लौट जाता हूं जहां सो रहा था, फिर सो जाता हूं यहां तक कि मर जाऊं, फिर वो अपनी कलाई सर पर रखकर मरने के लिए सो जाता है। फिर जब बेदार होता है तो उसके पास उसकी सवारी भी मौजूद होती है और उस पर उसका तोशा भी मौजूद होता है। तो अल्लाह ताला मोमिन बंदे की तौबा पर उस शख्स के अपनी सवारी के लौटने पर खुश होने से भी ज्यादा खुश होता है। हजरत सय्यदना अनस रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सारे इंसान खताकार हैं। फरमाया कि सारे इंसान खताकार हैं और खताकारों में बेहतर वो है जो तौबा कर लेते हैं। हजरत सय्यदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने इस्तिगफार को लाजिम पकड़ लिया तो अल्लाह ताला उसकी तमाम मुश्किलों में आसानी, हर गम से आजादी और बेहिसाब रिस्क अता फरमाता है। मोहतरम सामीईन किराम, तौबा से मुतालिक एक बहुत ही प्यारी हिकायत मिलती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से आपकी कौम का वाकया है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर कहत का आलम था, बारिशें नहीं हो रही थी, जानवरों के लिए चारा नहीं था, पीने को पानी नहीं था, बहुत ज्यादा कहत साली का आलम था। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब अज़्ज़ व जल की बारगाह में अर्ज की, या बारी ताला ये मामलात हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अपनी कौम को लेकर मैदान में निकल आओ और मैदान में निकल कर ऐलान करो कि वो शख्स इस मजमा से निकल जाए जिसने अल्लाह तबारक व तआला से ऐलान बगावत किया हुआ है, जिसने अल्लाह ताला से दुश्मनी अख्तियार की हुई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर मैदान में तशरीफ ले आए और ऐलान फरमाया कि जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान है, जो अल्लाह से बगावत किए हुए है, जो रब से दुश्मनी अख्तियार किए हुए है, वो इस मजमा से निकल जाए।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس شخص کو مجمع سے نکال دیجئے، میں تمہاری قوم پر بارش برسا دوں گا، رحمت کا نزول فرما دوں گا۔ اسی بنا پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار اعلان فرمایا، اور وہ جو شخص تھا جو اللہ کا نافرمان تھا، جو رب عز و جل سے بغاوت کیے ہوئے تھا، رب کے احکامات ماننے سے انکاری تھا، جو رب عز و جل کا قرب حاصل کرنے سے دور تھا، جو رب عز و جل کی رحمتوں سے دور تھا، اور وہ شخص یہ اعلان سن کر اس مجمع میں موجود ہے، لیکن دل ہی دل میں رونے لگا، اس انداز میں رو رہا ہے کہ برابر والے جو بیٹھے ہیں کسی کو پتہ نہیں چل رہی، لیکن وہ دل ہی دل میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے، اپنی خطاؤں کو یاد کر کے، رب کی نافرمانیوں کو یاد کر کے روئے جا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ اعلان کیا، وہ شخص نکل جائے جو رب عز و جل کا نافرمان ہے، جس نے رب عز و جل سے دشمنی اختیار کی ہوئی ہے، اعلان بغاوت جس نے کیا ہوا ہے، وہ شخص نکل جائے، وہ شخص نکل جائے، ورنہ میں اس کا نام بتاؤں گا۔ اب یہ شخص مزید رونے لگا، مزید دل ہی دل میں اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑانے لگا، التجائیں کرنے لگا کہ یا رب مجھے معاف فرما دے، میری تمام خطاؤں سے درگزر فرما دے، میری تمام گناہوں کو معاف فرما دے، میں یا رب تیرا نافرمان ضرور ہوں، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، مجھے فرما برداروں میں شامل فرما دے، اور مجھے لوگوں میں رسوا نہ فرما۔ گڑ گڑا رہا ہے، رو رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تیسری بار اعلان کیا کہ وہ شخص اس مجمع سے نکل جائے، ورنہ اب میں اس کا نام بتا دوں۔ یہ شخص اور زیادہ تڑپ کر رونے لگا، اور اس انداز میں رو رہا ہے کہ برابر والے کو جو ساتھ بیٹھے ہیں، مجمع ہے، بہت سے لوگ ہیں، لیکن کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ اس کا معاملہ کیا چل رہا ہے۔ شاعر نے کیا خوب اس لمحے کی عکاسی اس شعر کے ذریعے سے فرمائی ہے۔ فرماتے ہیں کہ ہجوم غم میں بھی توہین ضبط غم نہ ہوئی، ہجوم غم میں بھی توہین ضبط غم نہ ہوئی، ہم اس انداز میں روئے کہ آنکھ نم نہ ہوئی، کہ دل ہی دل میں تو روئے جا رہے ہیں، لیکن اس انداز میں رو رہے ہیں اور رب سے بات کر رہے ہیں کہ آنکھوں کی پلکیں تک بھی نم نہ ہوئی کہ کسی کو پتہ نہ چل جائے۔ ابھی یہ معاملات تھے کہ وہ تو اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے رابطے کو جوڑ رہا تھا، اور رب سے اپنے تعلق کو جوڑ رہا تھا، رب سے التجائیں کر رہا تھا، گڑ گڑا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب تیسری بار اعلان کیا تو یہ اور تڑپ کر رونے لگا۔ یک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت برسنے لگی، بارش ہونے لگی، تمام لوگ چلے گئے، مجمع خالی ہو گیا، میدان خالی ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کرنے لگے، یا باری تعالیٰ تیرا تو حکم تھا کہ جب تک وہ شخص اس مجمع سے نہیں نکلے گا، میں رحمت نہیں برساؤں گا، تو کوئی شخص مجمع سے نکلا بھی نہیں اور تیری رحمت بھی برس گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ اس شخص نے مجھ سے صلح کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے لگی، یا باری تعالیٰ اس شخص کا نام تو بتا دو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ جب وہ خطا کار تھا، گناہ گار تھا، سیاہ کار تھا، میرا نافرمان تھا، مجھ سے دشمنی کیے ہوئے تھی، مجھ سے بغاوت کیے ہوئے تھا، میں نے اس وقت اس کا نام تجھے نہ بتایا، تو اے موسیٰ اب تو وہ میرا دوست بن چکا ہے، اب تو اس نے مجھ سے صلح کر لی ہے، اب تو وہ میرا فرما بردار بن چکا ہے، اپنے خطاؤں سے توبہ کر چکا ہے، میری بارگاہ میں رجوع کر چکا ہے، تو اے موسیٰ اب میں تجھے اس کا نام کیسے بتا دوں۔ تو محترم سامعین کرام، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو گے تو اللہ تبارک و تعالی دنیا کے سامنے تمہیں سرخرو کر دے گا، تمہاری ساری خطاؤں پر پردہ ڈال دے گا۔ لوگوں میں اگر آپ پہلے بے عزت تھے تو توبہ کرنے کے بعد رب کریم تمہیں عزتیں تاج پہنا دے گا اور تمہیں عزت داروں میں شامل فرما دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو
توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ عز و جل۔ آئندہ انشاءاللہ عز و جل مزید اس کے پارٹس جو ہوں گے توبہ سے متعلق وہ انشاءاللہ عز و جل مزید بیان کیے جائیں گے۔ یہ قسط وار ایک سلسلہ چلے گا۔